برگر زنگر شوارمے زنگر شوارما انڈے والا برگر تنگ آ گیا ہوں یہ سب کچھ کھا کھا کر شام کا ٹائم ہو اور لاہور ہو یہی سب کچھ ملتا ہے روڈز پر لیکن آج میں نے ایک نئی چیز ایجاد کی یا دریافت کی کچھ بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو لاہور کی فیصل ٹاؤن مون مارکیٹ میں ایک کیبن میں نے دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا ڈونرز یہ ڈونرز کیا ہے آئیے خود دیکھیں اور سنیں خود ہی کیسے بنتا ہے کیا کچھ ملتا ہے اس میں بیسکلی یہ ریسیپی اینڈ یہ اوور آل ہم انسپائر ہوئے تھے یہ فرام باکو آذربائیجان سے دین ہم نے جو ہمارا گروپ تھا وہاں پہ ہم وزٹ پہ گئے تھے دین وی ڈیسائڈیڈ ٹو ایٹ دا ڈفرنٹ کائنڈ آف تھنگس فرام دیئر اینڈ ہم نے وہاں پہ پھر ہمیں کافی چیز پسند آئی تھی دونوں کباب وہاں پہ کافی یہ لائک کامن ہے جس طرح لائک لاہور شورما کائنڈ آف کافی کامن ہے سر لاہور میں کافی کامن ہے یہ وہاں پہ سوری باکو میں کچھ نیو ہم نے چیز کٹی تھی یہاں پہ میں سو پھر ہم نے یہاں پہ یہ چیز لا کے ہم نے اسٹارٹ کر دی تھی رات 10 بجے کے بعد یہاں پر اچھا خاصا رش ہوتا ہے تیسری دفعہ میں یہاں پہ آیا ہوں اور جس جب بھی آتا ہوں مجھے ہمیشہ جو ہے وہ ٹیسٹ اسی طرح ہی ملتا ہے اور میرا ہمیشہ سے وہ تھا کہ جو باکو اور ٹرکی کے وہ جو ڈونرز ہوتے ہیں اس طرح کے ٹیسٹ مجھے کہیں پہ ملے تو یہاں پہ مجھے وہ ٹیسٹ ملتا جلتا ملا ہے اور مجھے بڑا اچھا لگا یہاں پہ ان کی قیمتیں تقریباً مناسب ہیں ویسے ایک آئیڈیا بھی ہے اس میں جو اسٹوڈنٹس کہتے ہیں ہم کیا کریں جابس نہیں ہیں کاروبار نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ڈونرز کا جو کیفے ہے چند اسٹوڈنٹس نے مل کر بنایا تھا سیکھو ان سے کچھ مین کورس میں وی ہیو سم ڈونر کباب پنینی ڈونر اینڈ لواش ریپ باکو اسپیشل ریپ اینڈ باکو اسپیشل بریٹر اچھے سے ٹرے میں سجا کر دیتے ہیں لوگ برگر شوارمے کھا کے ہم آگ گئے تھے سوچا یہ ٹرائی کریں بہت لائٹ سا ہوتا ہے ان کے آئٹمس بڑی اچھی ہیں فرائز ان کے اسپیشل ہیں اور پیزا فرائز ان کی نئی آئٹم تھی آج میں نے ٹرائی کیا مزہ آ گیا زبردست آپ ضرور ٹرائی کریں ضرور ٹرائی کریں Thank you.
हमारा यहाँ पे काफ़ी अच्छा अभी तक रिस्पॉन्स आ रहा है क्योंकि लोगों को एक न्यू चीज़ ट्राई करने को मिल रही है. टोटली डिफरेंट है, लाइक हाइजेनिक फूड भी है हमारा अल्हम्दुलिल्लाह. हमने हाइजीन पर हमने काफ़ी फोकस इस चीज़ का हमारा है.